खाना बना रहे हैं, हम उनकी तरफ मदद का, हमदर्दी का हाथ बढ़ाते हैं और उसके जवाब में उस हुकूमत से हमें ये सुनना पड़ता है जिसके बनाने में किरदार रहा है। नक्शे शाये होने शुरू हो गए हैं। हुकूमत तो उनकी, तालिबान की हुकूमत तो नहीं करेगी, मगर उनके सिंपथाइजर्स जो हैं इस किस्म के नक्शे शाया कर रहे हैं, शायद वो आप दिखा भी सकें। बिल्कुल ऐसे स्क्रीन पे चल रहे हैं। हाँ, जिसमें जनाब सारा अफगानिस्तान जो है उस पाकिस्तान भी हज़म कर लिया उसने, और इस किस्म की चीज़ें हो रही हैं। तो अब ये लॉजिकल है कि अगर ऐसी पाकिस्तान की कोई बात नहीं मान रहे, टीटीपी हमारे ऊपर हमले कर रहा है, बलूचिस्तान के सेपरेटिस्ट हमारे ऊपर हमले कर रहे हैं, उनको अफगानिस्तान से आते हैं, हमले करते हैं, हम जा नहीं सकते, कर कुछ नहीं सकते, तालिबान हमारी बात नहीं मान रहे हैं, हमने तालिबान के लिए इतना कुछ किया, अब भी हम लड़ रहे हैं अमेरिका के साथ कि दें इनको कुछ पैसे, दें इनके वापस करें, इनको रिकग्नाइज़ करें, मगर ये हमारी ड्यूरेंट लाइन को भी नहीं मानते। नक्शे शाये होने शुरू हो गए हैं। हुकूमत तो उनकी, तालिबान की हुकूमत तो नहीं करेगी, मगर उनके सिंपथाइजर्स जो हैं इस किस्म के नक्शे शाया कर रहे हैं, शायद वो आप दिखा भी सकें। बिल्कुल ऐसे स्क्रीन पे चल रहे हैं। हाँ, जिसमें जनाब सारा अफगानिस्तान जो है उस पाकिस्तान भी हज़म कर लिया उसने, और इस किस्म की चीज़ें हो रही हैं। तो अब ये लॉजिकल है कि अगर ऐसी सूरत हाल है और तालिबान बिल्कुल एक दिन ब दिन हॉस्टाइल फोर्स बनते जा रहे हैं, पाकिस्तान के हामी नहीं रहे, उनके अब एक ऐसी स्टेज आ रही है कि शायद प्रॉब्लम बन रहा है पाकिस्तान के लिए, तो फिर पाकिस्तान को, जो कि पहले दिन से पाकिस्तान कह रहा है कि ऑल इंक्लूसिव गवर्नमेंट होनी चाहिए जी। याद है सबका डिमांड यही थी कि सिर्फ तालिबान की हुकूमत नहीं चलेगी जी, ये सब मुश्तरका तौर पे उनके पास तो 2/3 मेजॉरिटी भी और सबकी शमूलियत होनी चाहिए। तो अब तालिबान ने शमूलियत नहीं की, वादा करते रहे हैं कि करेंगे मगर की नहीं। ठीक है, तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये बात जो है हो सकता है, ये मुमकिन है, मुझे कंफर्म नहीं मैं कर सकता। तो और अगर पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियां जो हैं या सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट जो है उन लोगों के साथ राब्ते कर रही है जिनका हिस्सा हुकूमत में होना चाहिए, तालिबान की हुकूमत में होना चाहिए, या काउंटर प्रेशर लाने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये सही पॉलिसी है बिल्कुल। अच्छा। इसका ये मतलब नहीं है कि एंटी तालिबान है आप, इसका ये मतलब है कि आप प्रो पाकिस्तान है और आप अफगानिस्तान के अंदर इस किस्म की स्टेबिलिटी देखना चाहते हैं जो ऑल इंक्लूसिव हो, जब सब बैठे हों, ताकि फिर लड़ाई झगड़े भी ना हो। बिकॉज आपको याद होना चाहिए कि तालिबान का पुराना लड़ाई झगड़ा है, पश्तून फोर्सेस वर्सेस ताजिक एंड उज़्बेक फोर्सेस। अब जिन लोगों के नाम लिए जा रहे हैं उनमें से कुछ लोग तो जो कि नॉर्दर्न अलायंस के जनरल रशीद दोस्तम हैं या और भी एक दो लोग वो है, उनमें से बाय द वे ये भी याद रहे कि जिस दिन तालिबान काबुल में आ रहे थे उस दिन इनमें से कुछ लोग ताजिक और उज़्बेक रिप्रेजेंटेटिव जो थे वो इस्लामाबाद में आके हमारे ISI को मिल रहे थे। अच्छा। और हमारे लोगों को यहाँ मिल रहे थे। हाँ, तो ये तो तल्लुकात तो पुराने हैं और होने भी चाहिए, बिकॉज पाकिस्तान को अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है, और वो इंटरेस्ट यही है कि अफगानिस्तान जो है वो स्टेबल हो, इंक्लूसिव गवर्नमेंट हो, सबको इसमें इंक्लूड किया जाए, और तालिबान और जो एक्सट्रीमिस्ट फोर्सेस हैं उनको ख़त्म किया जाए वहाँ, जो कि अभी नहीं हो रहा। तो अगर हमारी ये कोशिश हो रही है कि किसी तरीके के साथ उनको भी लाया जाए और तालिबान को भी समझाया जाए और उनको भी लाया जाए कि भाई आओ बात कर लो, ज़रूरी नहीं जो कि आप पूरा मांगते हैं वो ना मिले, कुछ तो बात करें, कोई आप हुकूमत में आए। तो ये खाना बना रहे हैं, हम उनकी तरफ मदद का, हमदर्दी का हाथ बढ़ाते हैं और उसके जवाब में उस हुकूमत से हमें ये सुनना पड़ता है जिसके बनाने में किरदार रहा है। देखिए, मैं कुछ अरसे से आपसे कह रहा हूँ कि अफ़गानिस्तान की जो हुकूमत है तालिबान की जी, वो अंडर बहुत प्रेशर है इंटरनली वहाँ बड़ी एंटी पाकिस्तान सेंटिमेंट है अफगानिस्तान में, ये इसमें कोई अब छुपी हुई बात नहीं है जी। हमने ज़रूर हेल्प की है तालिबान की जी, और तालिबान को हमने पावर में हम लेके आए हैं, सपोर्ट किया। हमारी ये तवक्को थी कि इसलिए ताकि ये तालिबान हुकूमत होगी तो वो हमारे ख़िलाफ़ कोई साजिश नहीं होने देगी, क्योंकि हिंदुस्तान बैठ के वहाँ से साजिश कर रहा था हमारे खिलाफ, और ये जो TTP वहाँ घुसपैठिए हैं जो वहाँ बैठे हुए हैं, जो हमारे ऊपर हमले कर रहे हैं, इनको रोकेगी। और जब सूरत हाल ये है कि अब वो नहीं रोक रहे, उनको डर इस बात का है कि अगर उन्होंने TTP वगैरह को रोका और पाकिस्तान की खुली सपोर्ट में आ गए तो वो TTP वगैरह वाले जो हैं वो सारे ज्वाइन कर लेंगे अलकायदा को और दाइश को, और फिर उनके लिए अंदर एक सिविल वॉर की सिचुएशन बन जाएगी, बिकॉज उनके यहाँ भी एक्सट्रीमिस्ट है ना। अब वो एक्सट्रीमिस्ट कहते हैं कि भाई हम तो यहाँ एक किस्म का एजेंडा लेने के आए थे और वो आप तो अब बिल्कुल मुआहदे करने फिर रहे हैं, तो उनके अंदर भी बड़े इश्यूज बने हुए हैं। अब ये जो मौलवी साहब हैं, इन्होंने जो बातें की हैं, ये कोई पहली दफ़ा ऐसी बातें नहीं हैं, ये बातें वहाँ हो रही हैं, खा वो हो ड्यूरेंट लाइन के बारे में, खा वो हो फेंसिंग के बारे में, ये सारी बातें हमने डिस्कस की हैं, और अब ये आके खुले आम हमें हमारे पे इल्ज़ाम ये लगा रहे हैं, और काफ़ी संगीन किस्म के उन्होंने
باتیں کی ہیں, الزام لگائے ہیں کہ جی آپ کون ہوتے ہیں ہمیں ایکسپرٹس بھیجنے والے, ہمارے پاس تو 5 لاکھ تو ایکسپرٹس ہمارے پاس آلریڈی ہیں, ہم تو اب ان کو آہستہ آہستہ نوکریاں میں واپس ریسٹور کر رہے ہیں. ہمیں تو صرف پرابلم یہ ہے کہ ہمارے پیسے امریکہ نے روکے ہوئے ہیں, ہمیں مل جائیں تو ہم تو اپنا ملک چلا لیں گے. آپ کون ہوتے ہیں ہم ایکسپرٹس بھیجنے والے؟ آپ اپنے ملک کو چلا کے دکھائیں ہمیں اپنے ایکسپرٹس کے ذریعے. اور پھر انہوں نے کہا آپ کا ملک تو چل ہی نہیں رہا. پھر انہوں نے عمران خان کو کہا تم کون ہوتے ہو, تم تو پرائم منسٹر ہی نہیں ہو, اصلی الیکٹڈ پرائم منسٹر نہیں, تمہیں تو کسی نے ایجنسیوں نے بنایا. اس قسم کی باتیں وہ کر رہے ہیں, اور تو مطلب کافی اگریسو قسم کی باتیں کر رہے ہو. تو یہ دل کی باتیں وہاں کر رہے ہیں, اس قسم کے سینٹیمنٹ ہیں ہمیں. اچھا ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمیں اس بات کا کہ سینٹیمنٹس ہیں, مگر ہم کریں کیا؟ اگر ہم جو پہلے وہاں جو حکومت تھی وہ تو اینٹی پاکستان حکومت تھی, پرو انڈیا حکومت تھی, اب وہ گئی ہے تو ہمارا تو یہ خیال تھا اور کچھ نہیں تو یہ تھوڑی بہت تو ہماری حمایت کریں گے, مگر اب یہ نہیں کر پا رہے ہیں. ہم ابھی بھی ہماری کوشش ہے کہ یہ اسٹیبلائز ہو جائے, اور وہ جو داعش اور القاعدہ ہیں پھر اتنا خطرہ نہیں رہے گا اگر یہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں. اسی لیے ہماری کوشش ہے کہ ان کو سپورٹ کر کے ابھی بھی, مگر وہاں سے جو باتیں آتی ہیں وہ تو پھر اسی قسم کی باتیں آ رہی ہیں, بیکاز وہ فرسٹریشن ہے وہاں, بڑی ایکیوٹ فرسٹریشن ہے, اور ساتھ ساتھ اندر سے خطرہ ہے کہ اگر آپ نے اوپنلی پاکستان کی سائڈ لی تو شاید اندر سے کوئی ایشوز نہ بن جائیں ان کے لیے. تو یہ اس قسم کی ایشوز ہیں. پھر آپ کو یاد ہوگا کہ حقانی نیٹ ورک کو پاکستان نے کافی عرصے تک سپورٹ کیا, مگر پھر روک کے بھی رکھا جب یہ مذاکرات ہو رہے تھے. تو اب حقانی نیٹ ورک بھی بڑے اگریسو قسم کی ہے, اور وہ نہیں چاہتے کہ یہ ساری چیزیں بند ہوں. حقانی نیٹ ورک از انوالوڈ ان میسو ڈرگ ٹریڈنگ, اینڈ یہ ایک کاروبار بن چکا ہے وہاں. اچھا, اور اب اگر آپ وہاں یہ بند کرائیں گے سارا کچھ تو وہ تو ان کی جو اکانومی ہے آف دا ملیٹنٹ گروپس وہ افیکٹ ہو جاتی ہے. اچھا ویسے سیٹھی صاحب اس لیول کے اسٹیٹمنٹ سے, جیسے کہ یہ آفیشیل ہیں ڈیفینس منسٹری کے, اس لیول کی اسٹیٹمنٹ سے پاکستان کو پریشان ہونے کی ضرورت ہے؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پاکستان کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ عمران خان صاحب جن کی پیشکش ہمیں کر رہے ہیں انہیں خود بھرتی کر لیں اپنے سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے. اس سچویشن کا فائدہ انڈیا اٹھا سکتا ہے اور پاکستان اس کو سیریس لے؟ پاکستان تو سیریس لے رہا ہے. ابھی آپ دیکھیں نا, معید یوسف صاحب جو آپ کے این ایس اے ہیں, وہ ان کا پروگرام تھا افغانستان جانے کا. اب وہ کیوں جا رہے تھے چھوڑی اس بات کو, ظاہر ہے مرم پٹی کرنے جا رہے تھے, کچھ باتیں کرنے جا رہے تھے, سمجھانے جا رہے تھے, سیکھنے جا رہے تھے. اچھا پہلے فیض حمید صاحب جاتے تھے, اب یہ معید یوسف ظاہر ہے نہیں, ہاں اب ہو سکتا ہے ڈی جی ISI بھی جائیں, ساتھ جائیں. اچھا ہو سکتا ہے, چاہے جانا بھی پڑے, مگر میرا خیال ہے اس طریقے سے نہیں جائیں گے. جنرل فیض تو گئے تھے نا وہاں, اور ہوٹل میں وہ نظر آ گئے, اور انہوں نے تو وہ اس کے ساتھ بڑی ہائی پروفائل ہو گئی, ایسے لگا کہ انٹرفیئرنس ہو رہی ہے, افغانستان کو چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو یہ تو بیہائنڈ دا سینز ہوتا ہے, انٹیلیجنس ایجنسیوں کے لوگ نظر نہیں آتے. اگر کسی نے جانا ہوتا تو وہ فارن منسٹر جاتا ہے, اب NSA بھی جا سکتے ہیں, مگر DG ISI نہیں جاتے, بیکاز وہ تو پہلے ہی الزام آپ پہ لگ رہا ہے کہ آپ کی ایجنسیاں جو ہیں وہ امریکہ کہتا ہے آپ نے گڑبڑ کی ہے, اب طالبان کہنے لگے ہیں کہ آپ نے ہمارے ساتھ بھی ہاتھ کر دیا ہے. تو اس قسم کی باتیں ہو رہی ہیں. تو اب معید یوسف صاحب نہیں گئے, کہتے ہیں جی موسم کی وجہ سے جی موسم خراب ہے, موسم خراب ہو گیا, کووڈ ہو جاتا لوگوں کو, وہ ملتے نہیں ہیں. سنو فال ہو بھی رہی ہے, کچھ موسم میں خرابی ہے بھی. اچھا اب کون سے موسم میں اب اس کی تو اس لیے میرا خیال ہے کہ ایشوز تو ہیں, اور میرا خیال ہے شاہ محمود قریشی صاحب نے تسلیم بھی کیا کہ ہمارے ایشوز چل رہے ہیں افغانستان کی حکومت کے ساتھ, اور میرا خیال ہے یہ اس وقت تک چلیں گے جب تک افغانستان کی حکومت کی ریکگنیشن نہیں ہوگی. وہ کہتے ہیں پاکستان کو ریکگنائز کرو, اب پاکستان ریکگنائز نہیں کر سکتا, بیکاز وہ کہتا ہے, پاکستان کہتا ہے کہ امریکہ کے ساتھ مل کے, سب کے ساتھ مل کے کریں گے, روس, چائنا, امریکہ. ایک نے کر دیا اور باقیوں نے نہ کیا تو پھر ہم کہاں جائیں گے. پچھلا ایکسپیرینس بھی تو ہے, صرف تین ملکوں نے ریکگنائز کیا تھا, سعودی عربیہ, UAE اور پاکستان نے, باقی دنیا نے طالبان رجیم کو ریکگنائز ہی نہیں کیا تھا 1997 میں. تو اس لیے تو ان کو بھی غصہ ہے اس بات کا کہ بھائی اگر آپ نے سپورٹ کیا, ہم آئے ہیں یہاں تو ہمیں ریکگنائز کرو, ہیلپ اس. وہ پاکستان کہاں سے ہیلپ کرے, وہ اپنی لائن پٹی ہوئی ہے. وہ تو جو بائیڈن تو ہے وہ تو فون پہ بات نہیں کرتا آپ کے عمران خان صاحب, اینڈ سو آن. تو وہ کیسے ریکگنائز کریں, اور امریکہ تیار نہیں ہے ان کے پیسے واپس کرنے کے لیے, نہ ریکگنائز کرنے کے لیے. تو اس قسم کے پرابلمس چل رہے ہیں, اور یہ سیریس ہے. اسی لیے وہ اب لیٹس ڈسکس دیٹ, وہ شیخ رشید صاحب نے جو بات کہی ہے
کہ اب جو ٹیررزم ہے جی ٹی ٹی پی کی اسلام آباد میں جی، اور وہ ذمہ داری قبول کی، اصل میں جو اسلام آباد میں اٹیک ہوا اس کی ذمہ داری ٹی ٹی پی نے قبول کی ہے. تو بس پھر اب آپ دیکھ لیں کہ اسلام آباد میں ٹیررزم آ گئی ہے، اور شیخ رشید صاحب کہ یہ واقعات بڑھ سکتے ہیں، کہ یہ واقعات بڑھ سکتے ہیں جی، اور وہاں سیکیورٹی لوگوں کو اٹیک کیا جا رہا ہے. جی، یہ ٹی ٹی پی کا نیا ایک پالیسی ہے. پہلے وہ بچوں کے اسکولوں کو خواتین کو اس قسم کی چیزیں اٹیک کرتے تھے. اب ٹی ٹی پی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم پولیس اور سیکیورٹی کے لوگوں کو اٹیک کریں گے، اور وہی وہ کر رہے ہیں. اور آبویسلی چائنیز جہاں جہاں پروجیکٹس ان کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں. It's become a very serious matter. Chinese are very upset. ٹاکس ختم ہو گئی، جو سیز فائر کی بات کی جا رہی تھی ختم ہو گئی، اور اس میں کوئی ہیلپ نہیں افغان حکومت نے کیا. اور میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں، میرا خیال ہے کہ اب ہماری طرف سے کچھ اس قسم کی ملٹری ایکٹیویٹی بھی ہوگی جس کے ساتھ اور بھی ایشوز طالبان